अस्सलाम वालेकुम सामीन, हाज़िर खिदमत है दिल से निकले हैं जो लफ्ज़ फ़रत इश्तियाक़ की नावल की अगली किस्त। मुझे ऐसा लगा जैसे वो मेरी अंदरूनी कैफ़ियत को समझ गए हैं, जैसे वो जान गए हैं कि यतीम खाने में पलने बढ़ने वाला एक लावारिस बच्चा भी अना इज़्ज़त नफ्स और ख़ुददारी रख सकता है। मैं लोगों के सामने आने से हमेशा बचता और छुपता था। मैं रद्द कर दिया जाऊँगा, ठुकरा दिया जाऊँगा। रद्द होने का खौफ इतना शदीद होता था कि मैं ख़ुद को लोगों के सामना करने का हौसला ही नहीं कर पाता था। मगर इन्हें ना जाने मेरे में क्या बात अच्छी लगी जो उन्होंने मुझे साथ ले जाने का फ़ैसला कर लिया था। 1 घंटे तक मेरे साथ अकेले ही बातें करते रहने के बाद उन्होंने बड़े प्यार से मुझसे पूछा, उमर तुम मेरे बेटे बनोगे? मैं हैरत से आंखें फाड़े हैरान परेशान उन्हें देख रहा था। मैं कराची में रहता हूँ, तो मेरे साथ मेरे घर से चलोगे मेरे बेटे बनकर? इतने सारे खूबसूरत, सेहतमंद और प्यारे प्यारे बच्चों में उन्होंने मुझ जैसे मामूली बच्चे को चुना था। मुझ में तो ऐसा कुछ भी नहीं था जो उन्हें गैर मामूली लगा। यहाँ वाले सब दूसरे लोग जो दूसरे आने वाले लोग थे वो खूबसूरत, सेहतमंद और छोटी उम्र के बच्चों को गोद लेना पसंद करते थे, जबकि मैं बिल्कुल सूखा, कमज़ोर सा। उम्र भी शायद मेरी 9 साल से कुछ ज़्यादा ही थी। मैं किसी लिहाज से भी पसंद किए जाने के काबिल नहीं था। मैं डरा, सहमा, खौफज़दा और हरासा उनके बराबर उनकी गाड़ी में बैठ रहा था। मेरे साथी लड़के मुझ पर रश कर रहे थे और मैं खौफ और हरास में डूबा ये सोच रहा था मैं कहाँ जा रहा हूँ, ये मुझे कहाँ लेकर जा रहे हैं, मेरे साथ क्या होने वाला है। तब खुद नहीं जानता था कि अगर मेरे साथ अपने साथियों से मुख्तलिफ किया गया हूँ तो अल्लाह मुझे मुख्तलिफ माहौल भी फ़राहम कर देने वाला है जहाँ मेरी बेहतरीन नशोनुमा और तरबियत होगी। लाड़काना से कराची तक का सफ़र मेरी ज़िंदगी की नया आगाज़ था। किताब ज़िस्त का नया बाब मेरे तसव्वुर से बिल्कुल मुख्तलिफ। उसने मेरी ज़िंदगी अक्सर बदल कर रख दी थी। दौरान सफ़र मुझे अपने घर वालों के साथ घर के अफराद से गायबाना मुतारिफ़ करवा चुका था। इसलिए जब मैं उनके साथ उनके आलीशान घर में दाखिल हुआ तो लॉन में बैठे चाय पीते खूबरू मर्द हसीन औरत के मुतालिक ही जानता था कि ये उनका बेटा और बहू हैं। नीले रंग का फ़्रॉक पहने, बालों को 2 पोनियाँ बनाकर, नीले ही रंग के रिबन लगाए वो मेरी जैसी उम्र की लड़की उनकी पोती थी। वो तेज़ तेज़ झूला झूल रही थी। अपने दादा को गाड़ी से उतरता देखकर झूले से उतरी और अब्बा मियाँ आगे कहती हुई भागती हुई हमारे पास आ गई। अस्सलाम वालेकुम अब्बा मियाँ। उमर बेटा ये वदिया है और वदिया ये उमर हसन है मेरा बेटा, अब ये मेरे साथ यहीं रहा करेगा। इसके सलाम का जवाब देने के बाद उन्होंने फ़ौरन से मेरा तारुफ़ करवाया। वह हैरत से मेरी तरफ देख रही थी, मगर उसने मज़ीद कुछ नहीं पूछा था। जिस तरह उन्होंने अपनी पोती से मेरा तारुफ़ कराया था, इसी तरह बेटे और बहू से भी कराया था। ये मेरा बेटा है और अब हमेशा मेरे साथ रहेगा। उन दोनों ने मुझे देखकर किसी ख़ास खुशगवारी का इजहार ना किया, ना ही नागवारी का। मेरा होना या ना होना जैसे उनके लिए किसी अहमियत का हामिल नहीं था। अगर इन्हें अपने घर में किसी की आमद पर किसी किस्म की नागवारी महसूस भी होती थी, तब भी वो एतराज़ करने का हक़ नहीं रखते थे। इस घर का सरबराह मुझे यहाँ अपने साथ लाया था। उनके बेटे बहू ने मेरे सलाम का जवाब देने के बाद मज़ीद मुझसे कुछ बात नहीं की थी, मगर वो ख़ुद ही इन्हें मेरे मुतालिक अच्छी अच्छी बातें बता रहे थे। उमर बड़ा ज़हीन बच्चा है, बहुत समझदार है, अब यहीं रहेगा, इसे किसी अच्छे स्कूल में दाखिल कराऊँगा। खाना खाने के बाद उन्होंने मुलाजिम से मेरे लिए कमरा ठीक करवाया था, फिर खुद लेकर मुझे कमरे में आ गए थे। खुद को कभी गैर या पराया मत समझना, मैंने तुम्हें अपना बेटा बनाया है, तो यहाँ हर चीज़ बिल्कुल इसी तरह तुम्हारी जैसे मेरी कमाल, नाइला और वदिया की है। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैं कोई ख्वाब देख रहा हूँ। जब आँख खुलेगी तो हर मंज़र वही पुराना होगा, वही टूटी फूटी खस्ता इमारत, वही झिड़कियाँ, वही गालियाँ, वही लावारिसी, वही अकेलापन। इनकी अपनाइयत के एहसास दिलाने के बावजूद मेरे लिए इन्हें अपना मान लेना मुश्किल साबित हो रहा था। इस मुश्किल से कहीं ज़्यादा इस घर को अपना समझना था। खुद एतमादी से महरूम, डरा, सहमा, बुज़दिल उमर हसन उनके घर के मालिकों तो क्या, मुलाजिमों को भी खुद से बाला तक ऊँची मखलूक समझा करता था। खाने की मेज़ पर बैठकर चंद लुक़मे लेने से ज़्यादा नहीं खाया करता था कि वो क्या सोचेंगे, कितना भूखा और नदीदा हूँ। मुझे शायद ज़िंदगी में कभी अच्छा खाने को मिला ही नहीं। वो सच यही था, मगर मैं सर झुकाए बैठा थोड़ा थोड़ा खाना डालता था सर। वो बड़े इसरार शफ़क़त से मुख्तलिफ़ डिशेज़ मेरे सामने रखते मगर मैं किसी चीज़ को भी हाथ ना लगाता। उन्होंने अपने साथ ले जाकर मुझे ढेर सारे कपड़े, जूते और ज़रूरत का सामान दिलवा दिया था। फिर उनसे वो सब चीज़ें लेते मुझे शर्म आ रही थी और वो उमर बेटा ये भी ले लो, उमर बेटा वो भी ले लो, वो कह रहे थे। मुझे ख़रीदारी करवाए जा रहे थे। उन्होंने अपने घर लाने के अगले ही दिन स्कूल में मेरा दाखिला कराने की तैयारी कर ली थी। तालीमी साल शुरू होने में भी चंद माह बाकी थे। इन चंद माह में वो मुझे इस काबिल बना देना चाहते थे जिस स्कूल में वो चाहते मेरा दाखिला हो सके। वो लिखने और पढ़ाने में अपना सारा वक्त गुजार देते थे। उनकी मुलाकाती बेशुमार थे। दिन भर में ना जाने कितने लोग उनसे मिलने आया करते थे। इन आने वालों में अक्सरियत अहले कलम की हुआ करती थी, बाज़ उनके हम असर, उनके दोस्त, बाज़ नौआमूज़। उनमें से अपने काम पर इस्लाह लेते, राय मांगते, मशवरा तलब करते
اردو، انگریزی، روسی اور فارسی ادب میں ان کی تحقیق و تنقید کی ایک اعلیٰ متعارف تھا۔ تعریفوں اور ستائشوں کے شوقین بہت سے شعراء ادبا اپنی کتابوں کے دیباچے پیش لفظ اور تبصرے لکھوانے کے لیے ان کو باقاعدہ ان کی خوشامد کرنے آتے تھے۔ بہت سے نامی گرامی مصنفین اپنے مسودے نثر ثانی کے لیے ان کے سپرد کر کے جاتے، پھر ان کے ان ملاقاتیوں کی آمد جاری رہا کرتی تھی۔ ان کے تمام ملنے جلنے والے ان گھر کے ایک نئے افراد کے اضافے کے بابت استفار کرتے تو وہ کہتے، یہ عمر ہے، میرا بہت پیارا بیٹا۔ اتنی قطعیت سے کہتے تھے کہ پوچھنے والے کو مزید کوئی سوال کرنے کی جرت ہی نہیں ہوتی تھی۔ وہ کہتے تھے کہ تحقیق کرنا اور لکھنا ان کا عشق ہے، انہیں پڑھنا کا جنون ہے، انہیں اپنے کام سے جنون کی حد تک عشق تھا۔ عشق اور جنون کا یہ سلسلہ صرف انہی تک محدود نہیں تھا۔ ان کے بیٹے بہو جنہیں ان کی ہدایت پر میں انکل آنٹی کہنے لگا تھا، وہ بھی اپنے کام سے عشق کرتے تھے، اگرچہ ان کا شعبہ بالکل مختلف تھا۔ دونوں میاں بیوی بہت قابل ڈاکٹرز تھے، بہت سنجیدہ پروفیشنلز، اپنے پروفیشن سے اس حد تک جنون کی حد تک لگاؤ رکھتے تھے۔ یہ پوری فیملی اپنے کام سے عشق کرنے والوں کی تھی۔ یہ لوگ اپنے کام کو اپنی زندگی سمجھتے تھے، اپنا پورا وقت، ساری توانائیاں اسی پہ صرف کرتے تھے۔ ابا میاں کہتے تھے کہ ان کے بیٹے بہو میں یہ فرق ہے کہ اپنے کام سے عشق کے باوجود انہوں نے اپنی اولاد کی تعلیم و تربیت پر بہت توجہ دی ہے، اپنا پورا وقت فیملی کو دیتے ہیں، جبکہ وہ دونوں یہ دیکھ کر مطمئن ہوتے تھے کہ قابل اور لائق فائق دادا تو موجود ہیں، پوتی کی تعلیم و تربیت اچھی طرح کر لیں گے۔ اپنی بیٹی کو اور گھر کو دیے جانے والا وقت بھی وہ دونوں اپنے کام کو دیا کرتے تھے۔ وہ دونوں گھر پر بہت کم وقت رہتے تھے۔ ابا میاں کہتے تھے کہ ودیعہ کی پرورش ابتدا ہی سے انہوں نے کی ہے، اس کی پیدائش سے پہلے اور بعد میں آنٹی اپنی پوسٹ گریجویشن میں مصروف رہی تھیں، پھر اس کے بعد پیشہ ورانہ ذمہ داریوں میں، اس لیے وہ اپنی ماں باپ سے زیادہ دادا سے قریب ہے۔ وہ انہیں ابا میاں کہتی ہے۔ وہ تو جیسے اس کے دوست تھے، ان سے اپنی ہر بات، ہر مسئلہ جب وہ شیئر کر لیتی تو ہی سے چین ملتا تھا، وہ بھی اس پہ چاند چھڑکتے تھے۔ وہ ان کی بہت لاڈلی تھی، اسے پالا ہی انہوں نے تھا، اپنے ماں باپ سے اتنا گہرا تعلق نہیں تھا ان کا۔ تم میں اور اس میں ایک مشترک بات، جس طرح تم اپنے نانا کو ابا میاں کہتی ہو نا، اپنا بہترین دوست سمجھتی ہو، ایسے ہی بھی وہ اپنے دادا سے بے حد قریب تھی، وہ بھی نام ابا میاں کہتی تھی۔ ان کی تعلیم و تربیت، پرورش سب انہی کی زیر نگرانی ہو رہی تھی۔ وہ اسے دیا کہتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ ان کے رکھے اتنے پیارے نام ودیعہ کو اختصار ودیعہ نے خود کیا ہے۔ 2-2.5 سال کی عمر میں جب وہ صاف نہیں بول پاتی تھی تو اپنا نام ودیعہ کے بجائے دیا لیا کرتی تھی، تب سے وہ بھی اسے دیا کہنے لگے تھے۔ آنٹی اکثر صبح کے گئے رات کو گھر آنے کے بعد سوائے سونے کے ان کے کسی چیز کی ان میں سکت نہ ہوتی۔ گھر پر سارا وقت ہم تینوں لوگ ہوا کرتے تھے یا ملازمین۔ جس وقت ابا میاں اپنی اسٹڈی میں، لکھنے یا پڑھنے میں مصروف ہوتے، میری سمجھ میں نہیں آتا تھا میں کیا کروں۔ اسکول میں داخلے کی تیاری کے لیے جو کچھ وہ مجھے پڑھنے، لکھنے اور یاد کرنے کو دیا کرتے تھے، وہ سب میں یاد کر لیا کرتا تھا۔ اس کے بعد اپنے کمرے کی دیواروں کو خاموشی سے تکا کرتا تھا۔ ان کا کام چونکہ تحقیقی نوعیت کا تھا تو محنت اور توجہ بھی زیادہ درکار تھی۔ وہ نوجوانوں سے بھی زیادہ چاقو چوبند اور محنت کے شائق تھے، مگر اپنی اس محنت اور کاموں کے دوران بھی وہ ودیعہ اور مجھ سے غافل نہیں رہتے تھے۔ اس روز جب میں اسٹڈی میں ان کے پاس سے اٹھ رہا تھا، تب ودیعہ ان سے کوئی بات کرنے آئی تھی۔ تمہاری بات کا جواب میں بعد میں دوں گا، پہلے یہ بتاؤ کہ تم نے ابھی تک عمر سے دوستی کیوں نہیں کی ہے؟ ویسے تو بہت سی شکوائتیں کیا کرتی تھیں کہ ابا میاں آپ اپنے کاموں میں بزی رہتے ہیں، مامی پاپا اپنے کاموں میں اکیلی گھر پر بور ہو جاتی ہوں، اور جب اکیلی نہیں ہو، عمر یہاں موجود ہے، تو اسے اکیلا بور ہونے کے لیے چھوڑ رکھا ہے۔ انہوں نے اسے سازش کی، اس کی کوتاہی کا احساس دلایا۔ عمر بات ہی نہیں کرتا، میں کیا بات کروں؟ اسے جھٹ اپنی صفائی پیش کی۔ یہ بات نہیں کرتا تو کیا تم بات کرنے کی کوشش کیا کرو؟ اس کی دلیل کے جواب میں انہوں نے حجت تیار کی۔ اس بار وہ اپنی صفائی میں کچھ نہ بولی، اس نے شرمندگی سے خاموش رہ کر گویا اپنی کوتاہی کو تسلیم کر لیا۔ مگر وہ جانتا تھا ودیعہ غلط نہیں ہے، غلط میں ہوں۔ اب تک کی زندگی میں کوئی دوست بنا ہی نہیں سکا تھا، کوئی ایک بھی نہیں۔ اگر میں کسی سے دوستی نہیں کر پاتا تھا تو کوئی مجھ سے دوستی کرنے کا خواہشمند بھی تو نہیں ہوا کرتا تھا۔ قصور اس لڑکی کا نہیں، میرا تھا۔ ساری دنیا غلط نہیں ہو سکتی، کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی کمی تو مجھ میں ہی تھی۔ مگر جب ہم دونوں آگے پیچھے اسٹڈی سے باہر نکلتے تو مجھے اپنے ساتھ اپنے کمرے میں لے آئی۔ آؤ عمر، میں تمہیں اپنا روم دکھاؤں۔ میں بغیر کسی خواہش اور دلچسپی زبردستی اس کے کمرے میں آ گیا۔ اس کے کمرے میں ہر سائز کی گڑیوں، ٹیڈی بیئرز اور دوسرے کھلونے سے بھرا پڑا تھا۔ رائٹنگ ٹیبل کے برابر میں ایک بک شیلف تھی، وہ سینڈریلا اور سلیپنگ بیوٹی سے شروع ہو کر ہر طرح کی اسٹوری بک سے بھرا ہوا تھا۔ وہ تھوڑی دیر سوچتی رہی کہ میرے ساتھ کیا کھیلے۔ وہ یقیناً یہی سوچ رہی تھی کہ ایک لڑکا اس کے ساتھ اس کی گڑیوں سے تو کھیل نہیں سکتا،
پھر وہ اپنی الماری سے چاکلیٹس کا بھرا ہوا ڈبہ نکال لائی. امپورٹڈ کیا؟ میں نے تو کبھی لوکل چاکلیٹ بھی نہیں کھائی تھی، کبھی کھائی ہی نہیں تھی، مگر اس کے آگے بڑے ہوئے ڈبے کی طرف میں آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا. ابا میاں بتا رہے تھے کہ تمہارا ایڈمیشن میرے ہی اسکول میں کروائیں گے، ہم دونوں ساتھ اسکول جایا کریں گے. کتنا مزہ آئے گا نا عمر. وہ اپنی سمجھ کے مطابق اپنی دادا کی باتوں پر اور ہدایات پر عمل کرنے کی کوشش کر رہی تھی، اور بات سے بات نکالنے کی کوشش بھی. اور میں نظریں نیچے کیے صرف جواب طلب باتوں پر اٹک اٹک کر بول رہا تھا. یہاں آنے کے بعد میری کم اعتمادی اور احساس محرومی احساس کمتری میں تبدیل ہو گئی تھی. وہ اب مجھ سے دوستی کرنے کی کوشش کرنے لگی تھی، مگر میں خود میں اتنا اعتماد پاتا ہی نہیں تھا کہ اس کا دوستی کا بڑا ہاتھ تھام لوں. میں داخلہ ٹیسٹ میں بہت اچھا تو نہیں دے سکا، مگر ابا میاں کی کوششوں سے مجھے ودیہ کے اسکول میں داخلہ مل گیا. ہم دونوں ایک ہی گریڈ میں تھے. وہ 7 سال کی تھی، یعنی مجھ سے تقریباً 2 سال چھوٹی، اور میں اپنی عمر کے لحاظ سے وہ پڑھائی میں آگے تھی اور میں اسے بہت پیچھے. آنٹی انکل کو یہ بات کتنی بری لگی ہوگی کہ کہیں سے اٹھا کر لایا ایک لاوارث یتیم ان کی لاڈلی بیٹی کی برابری کریں، شہر کے اس بہترین اسکول میں پڑھے جس میں وہ پڑھتی ہیں. وہ میں نہیں جانتا. انہوں نے بظاہر کسی ناگواری یا ناپسندیدگی کا اظہار کیا بھی نہیں تھا، مگر میں جانتا تھا کہ آنٹی کو یہ بات زیادہ اچھی نہیں لگے گی. وہ اعلیٰ تعلیم یافتہ مہذب خاتون تھیں. اپنی زبانی یا رویے سے انہوں نے کچھ ظاہر نہیں کیا تھا، مگر میں بہت کم عمری میں ہی لوگوں کی آنکھیں پڑھ لیا کرتا تھا. اسکول کا پہلا دن تھا. ڈرائیور ہم دونوں کو اسکول چھوڑ گیا تھا. سارے راستے خوف سے میری بری حالت رہی تھی. گیٹ سے اندر داخل ہوتے ہوئے ودیہ کو اپنے کئی دوست نظر آئے. یہ اب کیا کہے گی اپنے دوستوں سے میرے بارے میں؟ میں کون ہوں، کہاں سے آئی ہوں؟ میری ہتھیلیاں پسینے سے تربتر تھیں. یہ عمر ہے بھائی، میرا کزن ہے. اس نے اپنے دوستوں سے میرا تعارف یقیناً ابا میاں کے سمجھانے پر کروایا تھا. انہوں نے ہی سمجھایا تھا کہ وہ مجھے کزن کہہ کر اپنے دوستوں سے تعارف کروائے گی، مگر وہ اسکول میں ہمارے ساتھ تو نہیں آئے تھے. وہ اپنے دوستوں کو جو چاہتی کہہ کر میرا تعارف کروا سکتی تھی. یہ عمر میں ابا میاں کسی اور فنڈ سے اٹھا کر اسے ہمارے گھر لے آئے ہیں. وہ جس طرح چاہتی اپنے دوستوں کے درمیان میری تصدیق کر سکتی تھی، مگر اس نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا. میرا خوف سے کانپتا سہمتا دل اس کے تعارف کے بعد یک ہی مطمئن ہو گیا تھا. اس کے سب دوستوں نے مجھ سے ہاتھ ملایا، اپنا اپنا تعارف کروایا. مجھے لگا وہ مجھے چھوڑ کر اپنے دوستوں میں مگن ہو جائے گی، مگر ایسا نہیں ہوا. وہ مجھے اپنے ساتھ لے کر ہماری کلاس میں آ گئی. ابھی اسکول لگنے میں کچھ دیر تھی. اس دوران وہ مجھے ہمارے مختلف ٹیچرز اور اسکول فیلوز سے متعارف کرانے لگے. وہ کلاس کی ہر دل عزیز ترین طالبہ ہے. اس کا اندازہ مجھے ایک ہی دن میں ہو گیا تھا. وہ پوری کلاس میں سب سے نمایاں، تمام ٹیچرز کی فیوریٹ، کلاس کے ہر بچے سے اس کی دوستی تھی. اس پورا دن اس نے مجھے اپنے ساتھ رکھا. لنچ بریک میں میں اس کے اور اس کے خاص دوستوں کے ساتھ تھا. اس کا 3 لڑکیوں اور 2 لڑکوں پر مشتمل گروپ جس میں اس نے مجھے شامل کر لیا تھا. میں نہ لنچ کر سکا، نہ ہی اس کی کسی قسم کی باتوں میں کوئی شریک ہو سکا. تمہارا کزن تو بہت چپ چپ رہتا ہے ودیہ، اس کی ایک دوست نے میرے بارے میں تبصرہ کیا. آج اس کا اسکول کا پہلا دن ہے نا. اس نے اپنے دوست کو مطمئن کیا، مگر گھر آتے ہوئے واپسی میں راستے میں مجھے ٹوکا. تم اتنے چپ کیوں تھے؟ میرے چپ رہنے کی وجہ دریافت کیے جانے پر جواب میں بھی میں چپ ہی رہا. گھر واپس آنے کے بعد کھانے کی میز پر جب ابا میاں نے اسکول سے پہلے دن کے متعلق مجھ سے پوچھا تو مجھ سے پہلے وہ ہنستے ہوئے ان سے کہنے لگی، ابا میاں یہ اسکول میں اتنا گنوار اور جاہل لگ رہا تھا، کسی بات پر بھی اس سے کچھ نہیں بولا گیا. مگر اس نے ایسا کچھ نہیں کہا. وہ خاموشی سے کھانا کھاتی رہی. وہ دن بہت اچھا گزرا ابا میاں، میں نے ہچکچاتے ہوئے جواب دیا. 7 سال کی لڑکی اپنی میچیورٹی سے مجھے ایک دن میں دوسری مرتبہ حیران کر رہی تھی. میں اپنی عمر سے آگے سوچتا تھا تو اس کی وجہ میرے حالات تھے، مگر وہ ایسی کیوں تھی؟ اتنی احتیاط، دوسروں کے احساسات کی فکر. اس کی عمر ابھی ان سب باتوں کی نہیں تھی. ابا میاں کے سمجھانے پر اسے مجھے کزن کہہ کر ہمارے ٹیچرز اور ساتھیوں سے ملوایا تھا. تبھی وہ اپنی قریبی ترین دوستوں کو رازداری کے ساتھ میرے متعلق جو چاہے کہہ سکتی تھی. ابا میاں کہیں سے اٹھا کر لائے اس کارٹون کو. میں سارا دن اس کے ساتھ رہا اور جانتا تھا کہ اس نے اپنے کسی دوست سے میرے متعلق کوئی بری بات نہیں کی. آنے والے دنوں میں مجھے اس لڑکی سے اپنائیت کا احساس کیوں کر ہونے لگا. اس میں میرا نہیں، صرف اس کا ہاتھ تھا. میں اسکول میں کسی سے کچھ بھی نہیں بول پاتا تھا. کوئی ٹیچر کچھ پوچھ لیتا تو جواب دینے میں زبان لڑکھڑا جاتی تھی. میں ہکلانے لگتا تھا، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو جاتے تھے. مگر وہ میرا کبھی مذاق نہیں اڑاتی تھی، نہ اسکول میں، نہ گھر میں، نہ اکیلے میں، نہ سب کے سامنے. وہ میری کمزوریوں کو اچھالنے کے بجائے میری حوصلہ افزائی کرتی، پڑھائی میں میری مدد کرتی. میں اسکول میں اس کے دوستوں میں اٹھنے بیٹھنے سے گریز کرتا، اکیلے رہنے کو ترجیح دیتا، تو وہ اپنے دوستوں سے ہلا گلا چھوڑ کر بار بار میرے پاس آ جاتی. میں سب کے سامنے تو نہیں، مگر اکیلے میں سے باتیں کرنے لگا تھا. ابا میاں تک سے میں ابھی بھی ہچکچاتا تھا، مگر ودیہ سے بات کرتے نہ میری زبان لڑکھڑاتی تھی، نہ میرا دل تیز سے دھڑکتا تھا، نہ ہاتھ پاؤں کانپتے تھے. اسکول کے بعد گھر پر ہم دونوں سارا وقت ساتھ ہوتے تھے. ابا میاں ہم دونوں کے ساتھ
दोपहर का खाना खाने के बाद अपने कमरे में आराम करने चले जाते थे। शाम में उनकी मुलाकातों का ढेर लग जाता था। वो लिखने पढ़ने में मसरूफ़ हो जाते या फिर अदबी हवाले से किसी न किसी तकरीब में मदऊ होते। यूँ ही सारे वक्त में हम दोनों एक दूसरे के साथ होते। दोपहर में सोना वदिया को अच्छा नहीं लगता था और मुझे तो इसकी आदत ही नहीं थी। सो दोपहर में आप अपने स्कूल का काम लेकर बैठ जाते और काम करने के बाद वदिया की फरमाइश पर खेलने या बातें करने। वो मेरी खातिर गुड़ियों टाइप के अपने लड़कियों वाले खेलों को तर्क करके फुटबॉल, बैडमिंटन, टेबल टेनिस खेलने का प्रोग्राम बनाती। वो हर वो खेल मुझसे ज़्यादा अच्छी थी। फुटबॉल में मुझसे ज़्यादा तेज़ भागती थी। मैं लड़का होने के बावजूद थक जाता था। मैं उससे ये बात नहीं कहता था कि अब बस करो, मैं थक गया हूँ, मगर वो मेरी हल्की रफ्तार होते देखकर खुद ही खेल ख़त्म कर देती थी। फिर हम दोनों लॉन में एक साथ झूले में बैठ जाते, बातें करते। वो ज़्यादा, मैं कम, झूला लेते। बुआ जी शाम के वक्त हल्के फुल्के स्नैक और दूध या जूस वगैरह का गिलास हमारे लिए लाती। वो खाते पीते। मुझे वहाँ रहते हुए काफ़ी महीने हो चुके थे। एक रोज़ उस रोज़ हम दोनों झूले पे बैठे थे जब उनसे बोली, पता है उमर, मैंने अब्बा मियाँ से अपने लिए बहुत सारी स्टोरी बुक्स मंगवाई हैं। अब्बा मियाँ इन दोनों किसी अदबी कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में इंग्लिस्तान गए हुए थे। मेरे पास जितनी भी बुक्स हैं ना, मैंने सारी पढ़ लिया। बहुत बोरियत हो रही है। अल्लाह करे अब्बा मियाँ जल्दी आ जाएँ। अब्बा मियाँ का अदबी ज़ौक़ पूरा का पूरा उनकी पोती में मुंतकिल हुआ था। वो अपनी उम्र से मुताबिकत रखती किताबें तो बड़े ज़ौक़ व शौक़ से पढ़ा करती थी, साथ ही बड़ों की किताबें पढ़ने की भी कोशिश करती थी। समझ में चाहे कुछ आए ना आए, मगर वो सिंड्रेला, स्नो वाइट को डिस्कस करने वाली उम्र में इन अदीबों और किताबों के नामों को जानती थी कि जिनके बारे में हम उम्र बच्चों ने कभी भूले भटके नाम भी नहीं सुने होंगे। उम्र, तुम्हें कोई कहानी नहीं आती? कहानियों की किताबें इसके लिए ऐसी थी जैसे नींद की गोलियाँ। कोई कहानी पढ़े तो नींद आएगी, वरना नहीं। मैं बेड पर ले चुका था जब वदिया दरवाज़ा खोल कर अंदर आई। मैं उठकर बैठ गया, वो भी मेरे पास बैठ गई। बताओ ना उमर, तुम्हें कोई कहानी आती है? कहानी? मैं हैरत से उसे देखने लगा। हाँ ना, कहानी, कोई सी भी कहानी जो तुम्हें आती हो, प्लीज़ मुझे सुनाओ। कैसी कहानी? मैंने उलझे हुए अंदाज से उसे देखा। कोई सी भी सुनाओ ना। उसे बस हर हाल में कहानी सुननी थी, चाहे वो जैसी भी हो। वो खुद को मेरी दोस्त कहती थी। वो इतनी अच्छी है, वो मेरी किसी बात का मजाक नहीं उड़ाती। मेरी कहानियाँ सोचना, कहानियाँ बनाने से नफ़रत करता था, शदीद नफ़रत। मेरे दिमाग की इस तावील को मेरे दिल ने इस लड़की की खूबियाँ गिनवाकर एक ही पल में मुस्तरद कर दिया था। वो मेरा इतना ख्याल रखती थी, स्कूल में मेरे साथ रहती थी, पढ़ाई में मेरी इस कदर मदद करती थी, अपनी पसंद के खेल छोड़कर मेरे खातिर दूसरे खेल खेलती। तो क्या मैं उसे खुश करने के लिए कोई कहानी नहीं सुना सकता था? मेरे जहन में खुद ब खुद ही चंद किरदार उभरने लगे, कुछ सिचुएशंस आने लगी। चंद मिनटों में कहानी मेरे जहन में आ चुकी थी। मैंने कहानी शुरू की। वो 9 साल के एक बच्चे की मुहिम जोई की कहानी थी। उसमें जादू भी था, उड़ने वाले कालीन, उड़ने वाले घोड़े, जादू, देव। बच्चों की पसंद के तमाम किरदार इसमें मौजूद थे। वो बेड पर पाँव लटका कर बैठी हुई थी, मगर जैसे जैसे मेरी कहानी आगे बढ़ रही थी, उसकी दिलचस्पी और महवियत बढ़ती जा रही थी। अब वो बेड पर आलती पालती मारकर जम कर बैठी थी। जब तक कहानी ख़त्म नहीं होगी वो नहीं उठेगी। फिर उमर, फिर क्या हुआ? वो गाज़ से किस तरह निकला? वो बीच में पल दो पल के लिए जहाँ चुप होता, वो बेसब्री से कहानी आगे सुनने की बेचैनी में मुब्तला हो जाती। उसे मालूम नहीं था कि मैं थोड़ी थोड़ी देर बाद चुप होने के बाद सोचता हूँ कि अपने ज़हन में मेन सस्पेंस डायलॉग के साथ तरतीब दे रहा होता हूँ। और फिर अली अपने दोस्तों को जादूगर की कैद से छुड़ाकर वापस ले आया और सब हंसी खुशी रहने लगे। मैंने कहानी ख़त्म की तो वो बेसाख्ता बोली, बहुत अच्छी कहानी सुनाई तुमने उमर। इतनी अच्छी कहानी तो मेरी किसी स्टोरी बुक में भी नहीं थी। तुमने इतनी अच्छी कहानी किस बुक में पढ़ी? मुझे उसका नाम बताओ, मैं अब्बा मियाँ से अपने लिए मंगवा लूँगी। मैं हैरत से आंखें फाड़े उसे देख रहा था। ऊट पटांग जो मेरे जहन में आ रहा था, मैं बोले गया। वो ऊट पटांग मन गढ़ फजूल उसे अच्छा लगा। अपनी कहानियों की हर किताबों से ज़्यादा अच्छा। पहले दिल में आई कि उसे झूठ बोल दूँ, कह दूँ बहुत पहले किसी से सुनी थी, मगर वो लड़की जो फ़खरिया मुझे अपना दोस्त और कज़न कहकर सबसे मुतारफ़ कराती थी, उसे झूठ बोलना मुझे अच्छा न लगा। मेरे सच बोलने पर अब आंखें फाड़ने की बारी उसकी थी। ये तुमने कहीं नहीं पढ़ी, खुद बनाई है, अभी अभी मेरे सामने बैठकर? नहीं, वाकई तुम मजाक कर रहे हो। वो हैरत से कंग मुझे देख रही थी। इसकी हैरत में मुझे तारीफ़ और सताइश और पसंदीदगी वाज़ेह नज़र आ रही थी। अभी वो ये तो नहीं जानती थी कि अच्छी लगने वाली किस चीज़ की तारीफ़ किस तरह की जाती है, मगर उसकी हैरत और एक्साइटमेंट मुझे खुद ब खुद उसकी बेतहाशा पसंदीदगी का पता दे रही थी। तुमने कहानी खुद से कैसे बना ली उमर? वो अब जैसे कहानी बनाने की तरकीब मुझसे जानना चाहती थी। पता नहीं, मैंने बेचारगी से कंधे उचकाए। कहानी कैसे बना करती है मैं खुद भी नहीं जानता, इसे क्या बताता। तुम इसके अलावा और कहानियाँ भी बना सकते हो? हाँ। फिर जब मैं कहूँगी तुम मुझे कहानी सुनाया करोगे। मेरे
سر ہلانے پہ وہ خوش ہو گئی، جیسے اسے بہت بڑی خاص چیز دینے کا وعدہ کر لیا ہو میں نے۔ جو کچھ میں نے اسے اپنے دل میں گھڑ کر سنایا تھا اس میں اچھا کچھ بھی نہیں تھا، میں جانتا تھا، لیکن اگر اسے اچھا لگا ہے تو میں ایسی کہانیاں گھڑ کر اسے ہر روز سنا سکتا تھا۔ اگلی رات جب میں کمرے میں آیا تو وہ میرے پیچھے پیچھے آ گئی۔ عمر کہانی، اس نے بڑے حق سے کہانی سننے کا مطالبہ کیا تھا مجھ سے۔